أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین میں آپ کو سعودی عربیہ کی جو سڑکیں ہیں اس کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں میں ایک سڑک پہ سفر کر رہا ہوں دیکھیں میری گاڑی چل رہی ہے یہ جس طرح ہمارا علاقہ ہے پاکستان بالکل اسی طرح کی یہ لوکل ایریا ہے یہ طائف کا لوکل ایریا ہے دیکھیں گاڑیاں جو ہیں یہ سڑک پہ چل رہی ہیں یہ دیکھیں سڑک جو ہے یہ بھی ٹوٹی پھوٹی ہوئی ہے بعض جگہ سے یہ ٹریفک آ رہی ہے رواں دواں ہے میرے مخالف سمت میں بھی آ رہی ہے یہ دیکھیں یہ آ رہا ہے یہ گاڑیاں جو کراس کر رہی ہیں میں بھی سفر کر رہا ہوں یہ بجارو ہے یہ کار یہ ڈالا دیکھیں آ رہا ہے چلتے جائیں دیکھتے جائیں یہ آگے سے ایک اور دیکھیں پجارو ٹائپ گاڑی آ رہی ہے میں بھی چلتا جا رہا ہوں کوئی آپ کو یہاں پر پیدل آدمی جو ہے وہ بہت شاذ و نادر نظر آئے گا یہ کوئی ایک پیدل آدمی ہے یہ میں نے اسے کراس کر دیا اور گاڑیاں کار جو ہیں یہ مجھے کراس کرتے ہوئے جا رہی ہے یہ جو آپ ایریا دیکھ رہے ہیں یہ طائف کا ایریا ہے یہ لوکل ایریا ہے طائف کا یہ سائڈ پہ آپ دیکھیں آپ کو مسجد بھی نظر آ رہی ہے کار جو ہے ان کی اسپیڈ کافی تیز ہے مجھے کراس کر گئی ہیں جا رہی ہیں یہ سفر یہ آگے سے بھی ایک کار آ رہی ہے یہ بھی اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہے سائڈ والا ایریا بھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کس طرح کا ہے جس طرح ہمارا ادھر پاکستان میں ہے نا جھاڑیاں وغیرہ بالکل طائف کا ایریا جو ہے یہ ہمارے پاکستان کی طرح کا ایریا ہے یہ ٹھنڈا علاقہ ہے یہاں پر گرمی بہت کم ہوتی ہے یہ کاریں آ رہی ہیں آگے سے ہم بھی ہماری یہ مخالف سمجھ سے آ رہی ہوں میرے سامنے یہ کار آپ کو جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے یہ ایریا آپ دیکھیں کس طرح کا ایریا ہے پہاڑی ایریا طائف جو ہے یہ تقریباً سارا جس طرح ہمارا مری ہے پاکستان میں بالکل اسی طرح کا ہے یہ گاڑیاں جا رہی ہیں مخالف سمت سے آ رہی ہیں یہ دیکھیں یہ بلڈنگ آپ کو نظر آ رہی ہے کتنی خوبصورت بلڈنگ ہے یہ کافی تعداد میں گاڑیاں جو ہیں اس روڈ پہ رواں دواں یہ لوکل سڑک ہے آپ سعودی عرب کی دوسری سڑکیں دیکھیں گے وہ سب کارپٹ ہیں بہت ہی خوبصورت ہیں یہ لوکل ایریا کی سڑک جو آپ دیکھ رہے ہیں تبھی تو آپ کو یہاں پر سیدھا سیدھا گاڑیاں جو ہیں وہ سفر کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں اس سڑک کو زیادہ تر مزدور اپنے ٹرک وغیرہ کے لیے یوز کرتے ہیں یہ دیکھیں یہ کار دیکھیں کدھر جا رہی ہے خطرناک لائن پہ یہ چلی گئی تھی مجھے تو ڈر لگ گیا تھا اس کار کا یہ جو سامنے کار جا رہی ہے یہ چوک آ گیا ہے یہاں سے چوک ہے یہ دیکھیں ہم نے سیدھے ہی جانا ہے ادھر وہ کار جا رہی ہے ہم نے اس طرف ہی جانا ہے درمیان میں سے دیکھیں سڑک کیسی ہے ٹوٹی ہوئی ہے یہ آگے دیکھیں یہ ڈالا یہ گاڑی جو ہے یہ کیسے اس نے کراس کی یہاں بھی ایک چوک ہے ایک فرنٹ کی طرف جا رہی ہے ایک لیفٹ جا رہی ہے اور رائٹ ہم سب نے لیفٹ کی طرف چلنا ہے یہ دیکھیں ہم لیفٹ کی طرف ہو گئے ہیں یہ آگے سے لوڈر گاڑیاں آ رہی ہیں یہ گاڑیاں دیکھیں آ رہی ہیں یہ سڑک جو پیچھے میں نے سڑک آپ کو دکھائی اس سے یہ بہتر ہے دیکھیں اب یہ بہترین جیسے جیسے ہم شہر کے نزدیک آتے جائیں گے نا تو یہ سڑکیں جو ہیں یہ بہت زبردست ہوتی جاتی ہیں کارپٹ روڈ ہو جاتی ہیں پھر یہاں پر اسپیڈ بھی کافی ہوتی ہے وہ کار جو میرے سامنے جا رہی تھی دیکھیں کتنا فاصلہ کر دی ہے مجھے یہ ایک اور کار مجھے کراس کر دی ہے یہ دیکھیں یہ ایک اور کراس کر وہ آگے ایک اور مخالف سمت سے آ رہی ہے چلتے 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 ہم منزل کی طرف جا رہے ہیں یہ آپ کو روڈ نظر آ رہی ہے کتنی بہترین روڈ ہے
ये ताइफ का एरिया है, ठंडा इलाका है, जिस तरह हमारा मरी का एरिया बिल्कुल उसी तरह का है। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। आप जैसे जैसे हम सिटी की तरफ चलेंगे ये इलाका और खूबसूरत हो जाएगा और ट्रैफिक जो है वो भी ज़्यादा मकदार में आप हो जाएगी। फिर ये सड़क आपको नज़र आ रही है, ये देखें ये गाड़ी, काफ़ी गाड़ियाँ। आप जैसे जैसे हम शहर जा रहे हैं तो गाड़ियों की तादाद जो है वो भी बढ़ती जा रही है, रवानगी गाड़ियों में बहुत ज़्यादा आप हो जाएगी आस्ता आस्ता। यहाँ पर काफ़ी तेज चलना पड़ता है, वो देखिए दो कारें जो जा रही हैं इतनी स्पीड के साथ वो जा रही हैं, मैं भी पीछे बड़ी स्पीड के साथ जा रहा हूँ, आगे से जो गाड़ियाँ आ रही हैं वो ने एक अपने अपनी साइड पर सब जा रहे हैं, कोई किसी को क्रॉस नहीं करता, अपनी साइड पर सब जा रहे हैं। ये कार दूसरी कार को क्रॉस करने की कोशिश कर रही है लेकिन दोनों की स्पीड बहुत ज़्यादा है, आगे से मजीद गाड़ी आ जाती है तो ये क्रॉस नहीं कर सकते। ये आज मैं आपको सऊदी अरब के ताइफ सिटी जो है उसके लोकल एरिया की सैर करवा रहा हूँ, आइंदा भी इसी तरह मैं आपको सैर करवाता रहूँगा। आपने मेरी इस वीडियो को लाइक भी करना है, शेयर भी करना है और कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है कि ये इलाका आपको कैसा नज़र आया, ताकि मैं मजीद वीडियो आपके लिए जो है ना ये फॉरवर्ड कर सकूँ। तो इसी उम्मीद के साथ अल्लाह हाफिज़।